معیاری اور صحت بخش اشیاء خوردوش کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے قوانین میں جدت کا عمل جاری ہے۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی سربراہی میں سائنٹیفک پینل کا اجلاس ہوا۔ گوشت، دودھ، انڈے، دہی اور آئس کریم کو معیار پر لانے کے حوالے سے تبادلہ خیال، انرجی ڈرنکس کے حوالے سے جدید تحقیق اور گندے انڈوں کو تلف کرنے کے حوالے سے قانون سازی بھی زیر بحث آئی۔ سائنٹیفک پینل نے فروزن میٹ کو لگائے جانے والی جراثیم کش ادویات اور اشیاء خوردوش کی تیاری میں استعمال ہونے والے پانی کے معیار کا جائزہ بھی لیا۔ پینل میں شامل مختلف شعبہ جات کے ماہرین کے مطابق مضبوط قوانین کی تشکیل اور ان پر مکمل عمل درآمد سے ہی اشیاء خوردوش کے معیار کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے ٹیکنیکل ونگ کو تمام اہم قوانین پر متفقہ رائے سے قانون سازی جلد مکمل کرنے کی ہدایات جاری کر دیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران ملک، لاہور نیوز۔